اختیار کریں انشاءاللہ خاص مدد ملیں گی. 19واں فائدہ تقوی کا دنیاوی وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ اچھا انجام ہوں گا, تقوی والوں کا اچھا انجام اس دنیا میں ہوں گا انشاءاللہ آخرت میں ہے. قرآن میں سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت میں 132 میں اللہ نے فرمایا والعاقبت للمتقین, آخرت تو متقین کے لیے ہی ہے, آخرت تو متقین کے لیے ہی بس, ٹھیک ہے؟ تو گویا آخرت یاد رکھیے متقین کے لیے. دوسری جگہ فرمایا سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 49 میں فرمایا کا فصبر ان العاقبت للمتقین, صبر کرو آخر بہترین بدلہ تو صرف متقین کے لیے ہے. تو دنیا اور آخرت میں بہترین بدلہ صرف متقین کو ملنے والا ہے. تو آخر کامیابی, ریئل سکسیس, لاسٹ جس کو بولیں گے آخر کامیاب متقی لوگ ہونے والے, ہو سکتا ظاہری طور سے نقصان میں نظر آ لیکن آخر کامیابی سکسیس جو ہے صرف متقین کے لیے. 20واں فائدہ, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.